अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। लाहौर में इंतहाई अफसोसनाक वाकया पेश आया है। ये तस्वीर जो आप देख रहे हैं, ये तस्वीर है सलमान की तस्वीर। सलमान अपने ऑफिस से घर आता है छुट्टी करके तो देखता है कि घर पर सबा नहीं है, यानी घर से गायब है। सलमान की बीवी का नाम है सबा। सलमान फौरन से फोन करता है सबा को, 1 मरतबा, 2 मरतबा, 3 मरतबा। पावर्ड ऑफ ये रिस्पॉन्स आता है। फिर सलमान को तो पता है उसकी बीवी है कि ये मोहल्ले में किस किस घर में जाती है। सलमान उन तमाम घरों में 1 बाय 1 जाता है, जाके पूछता है सबा तो नहीं आई। तो हर घर से जवाब ये आता है नहीं, सबा आज नहीं आई। बड़ा परेशान होता है। फिर उन मोहल्ले की दुकानों पे जाता है जहां से अक्सर औकात छोटा मोटा सौदा सर्फ लेने के लिए भी सबा चली जाती थी। जनाब, उन दुकानों पर, उन बाजारों में भी सबा नहीं मिलती। बहुत ज्यादा तलाश करता है। एट द एंड थक हार के अपने ससुराल फोन करता है तो जवाब आता है नहीं, यहाँ तो नहीं आई। क्यों, खैरियत तो है? हाँ जी, सबा मिल नहीं रही है, मैं कब से उसको तलाश कर रहा हूँ, तो फोन कर लो। फोन भी उसका पावर्ड ऑफ जा रहा है और परेशानी के आलम में ये कहकर फोन बंद कर देता है सलमान। इसके दिल में वसवसे और अजीब अजीब ख्याल आने लगते हैं। कहीं किसी ने मेरी बीवी को अगवा तो नहीं कर लिया, कहीं किसी ने मेरी बीवी को मार तो नहीं दिया, कहाँ चले गई? समझदार है कैसे। इसी कश्मकश में व्हाट्सएप पर सलमान के काबिले एतराज तस्वीर, काबिले एतराज वीडियोस डाटा की सूरत में सेंड हुई हैं। फौरन से उनको क्लिक करता है और वो डाउनलोड होने लगती हैं। जब उनको खोल के देखता है तो उसके होश उड़ जाते हैं, हक्का बक्का हो जाता है। कोई समझ नहीं आती है क्या हो गया, क्योंकि वो तस्वीर और वो वीडियोस इसकी बीवी सबा की तस्वीर थी और सबा की ही वीडियोस थी, और थी भी किसी गैर मर्द के साथ, मुख्तलिफ पोजेस में। बोसो कनार की तस्वीर हैं और सिर्फ पिक्चर्स और वीडियोस देखकर कोई थर्ड पर्सन जिसको इस केस का नहीं पता, वो इन तस्वीर और वीडियोस को देखेगा तो सबसे पहले उसके ज़हन में आएगा, लगता है कोई मियां बीवी खड़े हैं, कोई कपल खड़ा है। जबकि सबा इन तस्वीर और वीडियोस में अपने शौहर सलमान के साथ नहीं है, बल्कि किसी गैर मर्द के साथ है। अब बड़ी हैरानगी की बात है, सलमान का एक रंग जा रहा है, एक रंग आ रहा है। कोई समझ नहीं आ रही, बौखला गया कि ये हो क्या गया। सलमान बेचारा फौरन से थाने जाता है और जाकर सारी सिचुएशन बताने के बाद एक मुकदमे का अंदराज करवाता है और मुद्दई खुद बनता है। अब हैरानगी की बात यह है, यहाँ पर बीवी अपनी ही तस्वीर अपने ही शौहर को भेज रही है। ये बड़ी हैरानगी की बात है, और वो भी गैर मर्द के साथ भेज रही है। आखिर क्यों? ये लड़की सबा ही है या कोई और है जो उसको डर ही नहीं लग रहा तस्वीर और वीडियोस भेजते हुए? मैं डिटेल्स की तरफ आती हूँ। ये लाहौर का अफसोसनाक वाकया जनाब है यमुनाबाद का, जो कि एक पूरी कॉलोनी है जहां पर मसीह बरादरी रहती है और इनको थाना लगता है निश्तर कॉलोनी। यहाँ पर मसीह बरादरी में से जिस केस की हम बात करते हैं, इनके जो घर के सरबराह हैं, इनका नाम है सलमान मसीह। सलमान मसीह की बीवी का नाम है सबा। 2015 में इनकी शादी हुई। अब 2025 चल रहा है, हम ये कहेंगे कि 10 साल हो गए इनकी शादी को। 2 बच्चे अल्लाह ने अता फरमाए। बड़ा बेटा मूसा मसीह 8 साल का, दूसरा बेटा दाइम मसीह 4 साल का। सलमान LWMC में एज ए ड्राइवर नौकरी करता है। सलमान चर्च भी जाता है, वीकली दुआ करता है और अक्सर औकात अपने घर पर पादरी को बुलाता है और महफिल कराता है, दुआ कराता है। पादरी का नाम सुन लीजिए, अश्क नाज महबूब। 1 हफ्ते के अंदर 2 दफा या कम से कम 1 मरतबा लाजमी सलमान के घर आता है और आकर सबको बिठा के दुआ करवाता है। ये हदूद अरबा है, ये सारी बातें हैं, डिटेल्स हैं, बैकग्राउंड है, ताकि आपको केस अच्छे से समझ आ सके। 5 जून की शाम को एग्जैक्टली 5 ही बजे सलमान अपनी जॉब से छुट्टी करके घर आया, लेकिन घर बीवी नहीं नजर आई। फिर बच्चों को तलाश किया तो बच्चे भी घर पर नजर न आए। इसी कश्मकश में व्हाट्सएप पर सलमान के काबिले एतराज तस्वीर, काबिले एतराज वीडियोस इसकी बीवी सबा पादरी अश्क नाज महबूब के साथ पाई गई। दिलचस्प बात यह है इस केस की कि ये सारे का सारा डाटा किसी अननोन नंबर से नहीं आया, ये सारे का सारा डाटा कहीं से लीक होके नहीं आया, ये सारे का सारा डाटा आया है सबा के अपने पर्सनल मोबाइल नंबर से।
سلمان نے جب اس ڈیٹے کو کوئی 4-5 مرتبہ دیکھا اور تسلی ہوئی اور یقین دہانی ہوئی کہ ہاں میں صحیح دیکھ رہا ہوں، میں ہوش میں ہوں، خواب نہیں دیکھ رہا، سیدھا اٹھا اور تھانے چلا گیا، جا کے ساری بات بتائی، ایف آئی آر درج کروائی، اور وہ ایف آئی آر جو درج کروائی اس میں ملزم جو نومینیٹڈ کیا گیا، نامزد ملزم، وہ تھا اشکناز محبوب جو کہ پادری ہے۔ اچھا جی، اب مقدمہ درج یہ کیا گیا ہے کہ میری بیوی کو حرام کاری کی غرض سے اشکناز محبوب پادری نے اغوا کر لیا ہے، میری بیوی کو بازیاب کروا کے مجھے انصاف دلایا جائے۔ یہ بتاتا ہے سلمان کہ یہ پادری ہمارے گھر 7 سال سے آتا ہے، یعنی 7 ایئرز، بہت ٹائم ہوتا ہے ایک دوسرے کو جاننے کے لیے، ایک دوسرے کے ساتھ تعلقات ڈیولپ کرنے کے لیے۔ تو 7 سال سے یہ ان کے گھر آتا ہے پادری، دعا کرواتا ہے۔ سلمان کہتے ہیں کہ میں یہ سوچ بھی نہیں سکتا کہ میری بیوی 7 سال ہو گئے، مجھے پتہ نہیں لگنے دیا، سبا نے بھی نہیں پتہ لگنے دیا اور پادری نے بھی نہیں پتہ لگنے دیا، مجھے تو اندھا اعتماد تھا، میں تو اس کو اپنے گھر میں جو انٹر ہونے دیتا تھا وہ خداوند کا خادم جان کر داخلہ دیتا تھا۔ اب یہ مسیح ہے، ظاہر ہے چونکہ وہ اپنے انداز میں بتا رہے ہیں اور میں ایز اٹ از آپ کو بتا رہی ہوں، مجھے اس بات کا کیا پتا کہ میری ہی کمر میں چھرا مارے گا۔ کبھی اس شاطر آدمی نے رتی برابر مجھے شک نہیں ہونے دیا، سبا بھی کبھی مجھ سے لڑی نہیں، کبھی کوئی اعتراض ہی نہیں کیا، کبھی کوئی تانا نہیں، کوئی بات نہیں کی جس سے مجھے محسوس ہو کہ میری بیوی میرے سے تنگ ہے یا میری بیوی میرے سے بیزار ہو رہی ہے یا میری بیوی مجھ سے طلاق لینا چاہتی، کبھی کوئی ایسا بیہیویئر ہی نہیں تھا اس کا۔ اب میرا مطالبہ ایک ہے، میری بیوی گئی، میری طرف سے گئی، میں نے اب اپنی بیوی کو نہیں رکھنا، یہ آئے بھی تو البتہ مجھے میرے دونوں بچے دے دیے جائیں، میرا یہی مطالبہ ہے، میں ان کو پالوں گا۔ یہاں تک یہ کیس ابھی تک کھڑا رہ گیا، اس کی اپڈیٹس ہیں ساری۔ اب ذرا ہم بات کر لیتے ہیں کچھ اپنی ایکسپیرینس کی بنا پہ۔ پکچرز اور ویڈیوز، یہ ڈیٹا بھیجنے کے کیا مقاصد ہو سکتے ہیں؟ آپ نے یہ محاذ کھڑا کیا، آپ نے وہ بنائی، آپ کو ڈر ہی نہیں لگا، پھر آپ کی دلیری، اسے میں کہوں گی یا بے حیائی کہوں گی، میں بے حیائی کہوں گی، میں بے شرمی کہوں گی، میں فحاشی کہوں گی کہ آپ وہ تصویریں اپنے شوہر کو بھیج رہی ہیں۔ دو ہی باتیں ہیں، یا تو آپ یہ چاہتی تھیں کہ میں اپنے شوہر کو اذیت دوں، تکلیف دوں، اس نہج تک پہنچاؤں کہ یہ اپنے آپ کو کچھ کر لے، نقصان پہنچا لے، زہر کھا لے، کچھ کر لے، یہی مقصد ہو سکتا ہے، کیونکہ آپ لوگوں کا رشتہ میاں بیوی کا ہے۔ مرد کبھی برداشت ہی نہیں کرتا کہ اس کی بیوی کسی اور کے ساتھ اور نکاح میں اس کے، اسی طرح عورت بھی نہیں برداشت کرتی، لیکن چونکہ اللہ کا حکم ہے تو بیویاں 2 3 4 رہ سکتی ہیں، لیکن مرد ایک بیوی کا ایک ہی ہوتا ہے، 2 3 شوہر نہیں ہوتے۔ تو آپ نے یہ حرکت جو کی، یہ اس لیے کی کہ یہ اپنے آپ کو کوئی نقصان پہنچا لے، یا دوسری اس میں آپشن ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو ڈیورس چاہیے تھی، آپ نے کہا چلو میں یہ بھیجوں گی تو یہ فوراً مجھے طلاق دے دے گا، تو طلاق لینے کا، خلا لینے کا اور بھی راستہ تھا۔ ایک ایٹ دا اینڈ میسج میری بات سے میں بھی کچھ لوگ متفق ہوں، کچھ لوگ متفق نہ ہو یہاں پر کوئی تگڑا بندہ، مجھے ترس آ رہا ہے سلمان کے اوپر، جو سلمان کے ساتھ ہوا کیا ہے، بھلے وہ ڈرائیور ہے، وہ مسیح ہے، وہ ماڑا ہے، وہ غریب ہے، بھائی انسان تو ہے نا، کسی تگڑے بندے کے ساتھ اس کی بیوی نے یہ کام کیا ہو، میں کہتی ہوں اگلے 2 منٹ نہ گزرے بیماری ہو، ہم ہی کیس رپورٹ کرتے ہیں نا، غیرت کے نام پہ قتل ہو گیا، فلانا ہو گیا، فلانا ہو گیا، ہم ہی تو رپورٹ کرتے ہیں۔ تو پھر یہاں پر غیرت کے نام پر یہ قتل ہوئی ہوتی ہے ابھی تک، پھر اس کو پتا لگتا کہ کیسے کسی غیر کے ساتھ یہ کام کرتے ہیں، جو کہ نہیں ہونا چاہیے۔ میں پروموٹ نہیں کر رہی قتل کو، غریب پہ اوپر ڈنڈے برسائے جاتے ہیں، غریب پہ ظلم کیا جاتا ہے، یہ بندہ غریب ہے، اس کے پلے پیسے نہیں ہیں، لیکن ہے تو آپ کا شوہر، نکاح میں تو آپ بیٹھی ہیں، بچے تو آپ نے 2 پیدا کیے ہیں، 10 سال، منہ سے کہنا 10 سال، آپ کسی جانور کو 10 مہینے 10 دن پاس رکھے نا، لگاؤ ہو جاتا آپ کو 10 سال میں نہیں ہوا، اور اس غیر بندے سے آپ کو ہو گیا فٹافٹ، اور پھر آپ اس بندے کو اذیت دے رہی ہیں جس کے ساتھ آپ نے 2 بچے پیدا کیے ہیں۔ تگڑے بندے کے ساتھ یہ کام کیا ہوتا تو آپ کو پتا ہوتا کہ آپ نے کیا اور اس کا انجام کیا ہونا ہے۔ وہ ویڈیوز اور پکچر سے دور کی بات ہے، لوگ صرف کال پکڑ لیں تو کہتے ہیں تیری ایسی کی تیسی، آپ کو شاید کسی نے آج تک قابو ہی نہیں کیا، نہ آپ کے والدین نے، نہ بھائی نے، اور آگے سے شوہر بیچارہ معصوم۔ تھینک یو۔